बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर एसएल स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारी 5 क्लास का जो है उर्दू का पीरियड शुरू हो चुका है और आज जो है हमारा लेक्चर नंबर 13 है। लेक्चर नंबर 13 और जो है 17 जून का ये काम है। तो आज हमारा जो है वो नया सबक है और सबक का नाम है खामोश मोहसिन। ठीक है, उसकी हम स्टार्ट करेंगे जी। तो बच्चों, ये है पेज नंबर 32। आप जो है वो डेट और डे मेंशन कर लें। जो है डेट जो है वो 17 जून है और दिन जो है वो बुध है। ठीक है, तो यहाँ पे डेट डे मेंशन करें। इसकी सबसे पहले हम पढ़ाई शुरू करते हैं। खामोश मोहसिन एक बहुत अच्छी कहानी, बहुत ही इंटरेस्टिंग ये कहानी है। तो इसकी रीडिंग जो है हम स्टार्ट करते हैं। अलादीनू एक यतीम लड़का था। अभी वो बहुत छोटा था कि इसके वालिदैन इंतकाल कर गए, यानी फौत हो गए। बस इसकी एक बूढ़ी नानी थी जिसने इसे पाला पोसा था, यानी बड़ा किया था। मगर अब नानी भी बहुत बीमार रहने लगी थी। अलादीनू दरिया के किनारे एक छोटी सी बस्ती में रहता था जिसमें कुल 15-20 घर थे। सब गरीब मछेरे थे और दरिया से मछलियाँ पकड़कर अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। अलादीनू को भी माहीगीरी आती थी, मगर वो अपनी बीमार नानी को अकेला छोड़कर दरिया पर ना जाता, बल्कि घर पर रहकर ही मछलियाँ पकड़ने का जाल बुनता और जब जाल जो है मुकम्मल हो जाता तो इसे किसी मछेरे के हाथ बेचकर कुछ रकम हासिल कर लेता और रूखी सूखी खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करता। अलादीनू की झोंपड़ी एक ऊंची चट्टान पर थी, जबकि बस्ती के दीगर घर नीचे ज़मीन पर थे। ऊंची चट्टान पर बहुत जगह थी जहां वो आराम से ज़मीन पर जाल बिछा सकता था और अपना काम आसानी से कर सकता था। वो अपनी नानी की खिदमत करता और उनकी दुआएं लेता। नानी को ये देखकर बहुत अफसोस होता कि अलादीनू अभी सिर्फ 10 बरस का था, मगर घर की सारी जिम्मेदारी उसके कंधों पर थी। और अफसोसनाक बात ये थी कि अलादीनू पैदाइशी तौर पर बोलने की सलाहियत से महरूम था, यानी वो बोल नहीं सकता था। वो सिर्फ इशारों किनायों से अपनी बात समझा सकता था और बस। यही सोच कर नानी दिन ब दिन कमज़ोर और बीमार होती जा रही थी कि अलादीनू उनकी खिदमत में कोई जो है कसर बाकी नहीं रखता। कुछ दिनों से नानी को तेज़ बुखार और शदीद खांसी थी। वो रात भर सो भी नहीं पाती थी। गर्मियों के दिन थे। वो चट्टान पर चारपाइयाँ बिछाए सो रहे थे कि नानी को खांसी का शदीद दौरा पड़ा। अलादीनू ने सुराही से पानी उंडेला कि नानी को पिला सके। अचानक इसकी नज़र दरिया पर पड़ी, जिसकी मौजें खौफनाक हद तक जो है वो बिखरी हुई थी। चांदनी रात में दरिया की बेरहम मौजों को आसानी से देखा जा सकता था। लगता था कुछ ही दिनों में ये मौजें सैलाब की शक्ल इख्तियार कर लेंगी और बस्ती तक पहुंच जाएंगी। ये सोचकर वो कांप उठा कि बस्ती वाले इस बात से बेखबर थे। ज़्यादातर लोग बेखबर सो रहे थे। जो जाग रहे थे, इन्हें भी इस बात का इल्म न था कि चंद दमों के बाद सैलाबी रेला उनकी कच्ची बस्ती को बहा ले जाएगा। उधर नानी खांस कर बेहोश हो चुकी थी और बेचारा अलादीनू तो बोलने की सलाहियत से ही महरूम था। वो बेहद परेशान था कि अब करे तो क्या करे, बस्ती के लोगों की जान कैसे बचाए, क्योंकि सैलाब का पानी तेज़ी से बस्ती की तरफ बढ़ रहा था। उसकी समझ में कुछ ना आ रहा था। उसने दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह मेरी मदद फरमा। अभी वो दुआ ही कर रहा था कि अचानक उसके ज़हन में एक ख्याल आया। उसने जल्दी मट्टी का तेल अपनी झोंपड़ी पर छिड़का और आग लगा दी। घास फूस की बनी झोंपड़ी पल भर में तेज़ी से जलने लगी और आग के शोले बुलंद
ہونے لگے۔ بستی کے لوگوں نے جب آگ کے شعلے دیکھے تو وہ سب کے سب الادینو کی مدد کو پہنچ گئے۔ شور سن کر سوتے ہوئے لوگ بھی جاگ گئے تھے اور وہ بھی آگ بجھانے چٹان پر پہنچ گئے۔ الادینو نے انہیں دیکھا تو دریا کی سمت اشارہ کیا جس کی سیلابی موجیں اب بستی تک پہنچ چکی تھی۔ بستی والوں نے جلدی جلدی ضروری سامان چٹان تک پہنچایا اور اللہ کے کرم سے اونچی چٹان پر ہونے کی وجہ سے بستی کے سارے لوگ سیلاب سے محفوظ رہے۔ سب لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے تھے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اس خاموش محسن کے بھی شکر گزار تھے جس نے اپنی عقل مندی سے ان سب کی جانیں بچا لی تھی۔ جی بہت ہی اچھی ایک کہانی تھی کہ کس طرح جیسے کہ ہمیں سبق سے اندازہ ہو رہا ہے کہ خاموش جیسے وہ بول نہیں سکتا تھا الادینو، لیکن پھر بھی اس نے اپنی عقل مندی کی وجہ سے کس طرح ساری بستی والوں کا خیال رکھا اور ان کو کیسے بچایا۔ اس نے اپنی جھونپڑی کو آگ لگا دی لیکن اس نے باقی ساری وہ بستی کو محفوظ رکھا۔ تو اس طرح آپ بھی ایک دوسرے کی مدد ضرور کیا کریں۔ یہ ہماری اس سبق کی آج کی پڑھائی تھی۔ تو اب نیکسٹ پیج پہ جاتے ہیں، اس کے الفاظ معنی دیکھتے ہیں یا آپ نے اپنی کاپی پہ کرنے ہیں۔ یہ آپ نے اپنی اردو الف کی کاپی پہ کرنا ہے۔ پہلا ہے پالنا پوسنا، پرورش کرنا، گزر بسر کرنا، گزارا کرنا، ماہی گیری مچھلیاں پکڑنا، کوئی کسر باقی نہ اٹھا رکھنا، کسی کام میں کوئی غفلت اور کمی نہ چھوڑنا۔ سرائی مٹی کا مٹکے نما برتن جس کی گردن لمبی ہوتی ہے۔ محسن احسان کرنے والا۔ یہ اس کے الفاظ معنی تھے، یہ آپ نے اپنی کاپی پر کرنے ہیں۔ تو اب اس کی ہم سرگرمی نمبر 2 کرتے ہیں۔ یہ سرگرمی نمبر 2 ہے۔ سبق کے متن سے درست جواب چن کر خالی جگہ پر کیجیے۔ ٹھیک ہے، تو پہلے ہے الادینو ڈیش کی صلاحیت سے محروم تھا، دیکھنے، سننے یا بولنے۔ تو یہ دیکھیں بولنے کی صلاحیت سے محروم تھا۔ ٹھیک ہے، پہلا ہے کہ الادینو بولنے کی صلاحیت سے محروم تھا۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، یہ اگلا دیکھیں، الادینو کو اس کی ڈیش نے پالا تھا۔ کس نے پالا تھا؟ ماں، نانی یا دادی نے۔ تو یہ آئے گا نانی۔ یہاں پہ آپ ٹک کریں اور یہاں آپ لکھیں گے نانی۔ ٹھیک ہے، نمبر 3 ہے الادینو پیشے کے لحاظ سے ڈیش تھا، یعنی وہ کیا کام کرتا تھا؟ پہلے ہے ماہی گیری، ملاح یا جال بنانے والا۔ تو وہ جال وہ بناتا تھا۔ یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے جال بنانے والا۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے الادینو کا ڈیش گاؤں والوں کے لیے رحمت بن گیا۔ جال بننا، اونچی چٹان پر گھر ہونا یا چیخنا چلانا۔ تو کیا آئے گا؟ اونچی چٹان پر گھر ہونا۔ تو یہاں پہ ہم لکھیں گے اونچی چٹان پر گھر ہونا۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ دیکھیں کہ خاموش محسن کے بجائے اس کہانی کا نام ڈیش بھی ہو سکتا تھا۔ ٹھیک ہے، پہلے الادینو کی سمجھداری، نانی کی بیماری، سیلاب کی تباہی۔ تو کیا آئے گا؟ الادینو کی سمجھداری۔ تو یہاں پہ آپ لکھیں گے الادینو کی سمجھداری۔ ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی سرگرمی مکمل ہوئی۔ اب اگلی سرگرمی دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں سرگرمی نمبر ہماری 3، یہ قواعد کیا؟ مذکر اور مونث بولنے جانے والے الفاظ۔
تو یہ تیسری ہے کہ مندرجہ ذیل میں سے مذکر اور مونث بولنے والے الفاظ الگ الگ خانوں میں لکھیں۔ یہ الفاظ ہیں کنارہ، بستی، دریا، ماہی گیری، چٹان، جال، کثر، کھانسی، دورہ، سیلاب، موج، صلاحیت، مدد، شور، سامان، عقل، جھونپڑی اور اشارہ۔ تو یہ نیکسٹ پیج پہ بلاک بنے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں، یہ نیکسٹ پیج پہ الگ الگ جو ہے وہ خانے بنے ہوئے ہیں۔ کنارہ، دریا، مذکر جو ہیں یہ ہوں گے جال، دورہ، سیلاب، اور مونث جو ہے بستی، ماہی گیری، چٹان، کثر، کھانسی۔ اگلے مذکر ہیں شور، سامان، اشارہ، موج، صلاحیت، مدد، عقل اور جھونپڑی۔ تو یہ جو ہے آپ نے یہاں پہ خود سے کرنے ہیں۔ تو آج کا ہمارا لیسن جو ہے وہ مکمل ہوا۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔